सकते हैं। अब आप मुझे ट्विटर, फेसबुक और इंस्टाग्राम पे भी फॉलो कर सकते हैं। फरी, अब बस भी करो, गुस्सा खत्म करो, आओ मेरे साथ। वो फरियाल को हाथ पकड़कर कमरे से बाहर ले गए। फरियाल का गुस्सा अभी ठंडा ना हुआ था। आप नहीं जानते, मैं इसे सीधा कर दूंगी। बहुत जम है इसे अपनी तालीम पर। समझती क्या है खुद को, बहुत तीस मार खान बनती है। फरियाल गुस्से से चिल्ला रही थी। एजाज भाई उसे चुप करवाने की कोशिश कर रहे थे। अभी तुम खामोश हो जाओ, मैं तुम्हें इस मुसीबत से छुटकारा दिला दूंगा, तुम फिक्र ना करो। आतिका हैरान परेशान ये सारी गुफ्तगू सुन रही थी। अभी शादी को दिन ही कितने हुए थे। 15 दिन में ही ऐसा तूफाने बदतमीजी देखकर उसके होश उड़ गए थे। अभी कल रात ही उसके शोहर आकिफ को घर जल्दी आने से रोक दिया गया था। आपा ने नाराज होते हुए कहा था, क्या बीवी के चोंचले ही उठाते रहोगे? अब तुम्हारे दोस्त मर गए हैं क्या? पहले तो घर में घुसते ही नहीं थे और अब सरे शाम ही आ जाते हो। जो बीवी फरमाइश करे वो पूरा करना जरूरी है क्या? उसने कहा, पान छोड़ दो, तुमने छोड़ दिया। उसने कहा, रात को बाहर ना जाओ, तुम बैठ गए। अरे जोरू के गुलाम, ये तो एमए पास है, तो जैसे को तो जेब में रखेगी। उसकी मानता जाएगा तो ये तो तुझे उंगलियों पर नचाएगी। कुछ अपना रोब रख, वरना पछताएगा। अब्बा बोले, जाओ बेटा, तुम दोस्तों में जाओ, मैं हूं ना इधर। मैं देखता हूँ कौन रोकता है तुम्हें। अगर रोके तो देना एक उल्टे हाथ का। ये सुनकर वो हैरत से अपने ससुर की सूरत देखने लगी। उसे यकीन नहीं आ रहा था कि इतना भी दोगलापन हो सकता है। उसकी बहन जो फूफो के घर ब्याही गई थी, वहां सिर्फ खाना बनाने और नाश्ता बनाने की सख्ती थी, जिस पर अम्मा को एतराज था कि मेरी बेटी अकेली काम करती है, जबकि जिठानी की भी बारी होती थी। आज अगर वो और उसके अब्बू जी सुन लेते तो न जाने उनके दिल पर क्या गुजरती, क्योंकि आकिफ के घर से जाने के बाद उन्होंने उसको नए हथौड़े मारे थे। ससुर जी बोले, मैं मासी नहीं रखता, क्योंकि अब तुम्हारी सास तो है नहीं, तो कौन ध्यान रखेगा। सुबह 7 बजे मुझे नाश्ता तैयार चाहिए। दुकान 9 बजे पहुंचना होता है मुझे। टिफिन साथ ले जाएंगे। दोपहर के खाने के लिए नाश्ते के साथ ही तैयारी शुरू कर देना। इसके बाद घर की सफाई, झाड़ू पोछा करना होगा। सबके कपड़े धोना होंगे, इस्त्री करना होंगे। बर्तन जमा नहीं करना, हाथ के हाथ धो लेना। वो सोचती रह गई कि बहू लाए हैं या मासी। अम्मा से कुछ कहने का फायदा नहीं था, क्योंकि वो उसे अलैदगी में समझा चुकी थी कि बेटा, काम से मत घबराना। काम करके इंसान अपना मुकाम बना लेता है। शक्ल प्यारी हो तो 4 दिन अच्छा लगता है, लेकिन काम सबको चाहिए होता है। उसने सोचा, मेरी अम्मी का सर ऊंचा रहना चाहिए। अम्मी को किसी भी किस्म की ससुराल से शिकायत नहीं जानी चाहिए। लेकिन वो ससुराल के सियासतदानों को नहीं जानती थी। उसकी नंदों ने ठान ली थी कि अगर उसे दीवार से लगा कर ना रखा तो वो अपना मुकाम बना लेगी, और फिर आए दिन आकिफ को बिठाकर कमरा बंद करके मीटिंग होती रहती और वो दोनों नंदों के बच्चों को संभाल रही होती थी। कुर्बानी देकर वो दिल जीतना चाहती थी जो दिल नहीं पत्थर थे। आहिस्ता आहिस्ता मियाँ बीवी में खलीज भरने लगी। आकिफ घर में दाखिल होता और सीधा बहनें उसे अपने साथ बिठा लेती। आतिका का काम बच्चों को खाना खिलाना, फिर घर वालों के लिए खाना लगाना। जब सब खाने के लिए बैठे तो उनके लिए गरम गरम रोटियां उतारते रहना और उनके मुंह से नित नए शोशे सुनना। ये खाना ऐसा बना है, हलीमा आपा आप कितना मजेदार खाना बनाती हैं। तो वो सर पर हाथ मारकर कहती, आय हाय, मेरी भाई के नसीब में तो ये फोहड़ ही लिखी थी। पता नहीं फरहीन को क्या नजर आ गया था। आकिफ को भी बावर कराया जाने लगा था कि वो खुद इतना खूबसूरत और उसके नसीब में बदसूरत फोहड़ औरत लिखी थी। वो जो उसके इखलाक और किरदार और मोहनी सूरत का दीवाना था, उसको अब अपने गले का तोक समझने लगा था। खुद को मजलूम समझने लगा, घर और बीवी से भागने लगा। एक नेक और शरीफ वालिदैन की बेटी अपने ससुरालियों की वजह से हर वक्त जहनी अजियत में मुब्तला रहने लगी थी। शोहर की बेइतनाई का शिकार हो गई थी। ऐसे में उसे खुशखबरी मिली कि वो माँ बनने वाली है। ऐसे में उसकी नंदों को फिक्र हुई कि अब भाई होने वाली औलाद की मोहब्बत में बीवी के नखरे न उठाने लग जाए।
تو انہوں نے اپنی مثالیں دینا شروع کر دی کہ ہم نے بھی اتنے بچے پیدا کیے ہیں، یہ تو نخرے ہی دکھاتی ہے۔ عاقب کو دوبارہ اس سے دور کرنے کی کوششیں شروع ہو گئیں۔ ان کی سازشیں رنگ لائیں اور عاقب غلط دوستوں میں گر گیا۔ گھر اور بیوی سے دوری نے اسے نشے میں ڈال دیا، جس کا صحرا بھی بیچاری عاتکہ کے سر بندھا۔ آئے دن دونوں نندھیں اپنے گھر سے بھابھی کی بیماری کا بہانہ بنا کر آ جاتی اور ہفتے کے 4 دن عاتکہ کے سر پر ان کے بچے ادھم مچاتے۔ عاتکہ اسی طرح خدمتوں میں جٹی رہی۔ اللہ نے اسے بیٹے سے نوازا، لیکن عاکف اپنے نشے کی دنیا میں ڈوب چکا تھا۔ فرحین اور حلیمہ دونوں کو قدرت نے 3 بیٹیوں سے نوازا تھا۔ ان کے سینے حسد سے بھر گئے اور عاتکہ کے خلاف ایک نیا محاذ کھڑا ہو گیا۔ انہوں نے اپنے گھر میں بھی بیٹیاں ہونے کی ذمہ دار عاتکہ کو ٹھہرایا اور اپنے باپ سے شکایت کی کہ ضرور اس نے کوئی تعویذ کیے ہیں جس سے اس کے گھر تو بیٹا ہوا ہے اور ان کے گھر بیٹیاں۔ معاملات دن بدن عاتکہ کے حق میں خراب ہوتے گئے۔ ایک دن قسمت کی خرابی دونوں بہنیں بچوں کو عاتکہ کے حوالے کر کے کہیں نکلی تھیں کہ بھائی صاحب آ گئے۔ انہوں نے کھانا مانگا۔ عاتکہ کھانا لگا کر اپنے بیٹے کو سلانے بیٹھی۔ بھائی صاحب اپنی عادت کے مطابق سارے گھر کا جائزہ لے کر عاتکہ کے کمرے میں آ گئے۔ وہ ان کو اپنے کمرے میں پا کر پریشان ہو گئی۔ انہوں نے مسکرا کر کہا، کیا ہوا، ڈر گئی ہو کیا؟ کیا کچھ چاہیے آپ کو؟ کھانا لگا دیا ہے میں نے۔ ارے بھائی مت ڈرو، ہم کوئی غیر نہیں، اس گھر کے داماد ہیں۔ اور عاتکہ سنی انسنی کرتی ہوئی تیزی سے وہاں سے کھسک گئی۔ وہ بھی باہر آ کر کھانا کھانے بیٹھ گئے۔ کھاتے ہوئے ہر چیز کی تعریف کرنے لگے، ساتھ ہی عاتکہ کا کلمہ بھی پڑھنے لگے۔ آپ بہت صابر ہیں، آپ جیسی لڑکی کو تو کوئی بہت اچھا لڑکا ملتا، یہاں تو آپ کی کوئی قدر نہیں۔ عاتکہ کا دل اس کی باتوں سے نرم پڑ گیا۔ وہ اس کو اپنا ہمدرد سمجھ بیٹھی تھی، لیکن محتاط بھی تھی۔ اسے معلوم نہیں تھا کہ وہ گھاگ شکاری کی نظروں میں آ گئی ہے، اور شکاری خوب جانتے ہیں کہ کب اور کس وقت حملہ کرنا ہے۔ کیا تمہیں کوئی مسئلہ ہے؟ تبھی تو میں تمہاری مدد کروں گا۔ ایک حالات سے گھبرائی ہوئی عورت کو 2 بول ہمدردی کے بول دے تو پھر اس کا جو حال ہوتا ہے وہ اس کا بھی ہوا۔ عاتکہ کی آنکھیں آنسوؤں سے بھر گئیں۔ بھائی صاحب نے چائے مانگی اور منع کو سنبھالنے کی پیشکش کی۔ عاتکہ نے بچہ ان کی گود میں دیا اور خود چائے بنانے چلی گئی۔ اس دوران بھائی صاحب اس کے کمرے میں منع کو سلانے چلے گئے۔ جب وہ چائے لے کر آئی تو وہ باتھ روم میں تھے۔ اس نے چائے ٹیبل پر رکھی اور اپنے کمرے میں پھیلا ہوا منع کا سامان سیٹ کرنے لگی۔ الماری میں کپڑے رکھتے ہوئے اسے کچھ کھٹکا سا محسوس ہوا۔ وہ پلٹی، اس وقت کچھ دیر ہو چکی تھی۔ بھائی صاحب کا مکرو چہرہ اس کی نگاہوں کے سامنے تھا اور وہ کپڑے اتارے اس کے پیچھے سے اسے جکڑ کر کھڑے تھے۔ وہ حیرت اور صدمے سے گنگ ہو گئی۔ وہ اس کے کان میں سرگوشی کر رہے تھے، تم فری کو کچھ کہو گی یا شور کرو گی تو تم خود پھنسو گی۔ وہ اپنے آپ کو چھڑانے کی بھرپور کوشش کرتی رہی، لیکن اس کی عزت کا آنچل تار تار ہو گیا۔ گھر کے اندر ایک معزز بھیڑیے نے ایک سادہ اور شریف باکیدار عورت کا دامن عصمت تار تار کر دیا اور پھر بھی معزز بنا رہا۔ فرحین باجی کی واپسی پر اس نے کوشش کی کہ انہیں حقیقت سے آگاہ کرے، لیکن جب اس نے گھما پھرا کر بات کرنے کی کوشش کی تو بھائی صاحب کی بات سچ ہو گئی۔ انہوں نے کہہ دیا، میرا شوہر تو کبھی کسی اور عورت کی طرف دیکھے گا بھی نہیں۔ اس طرف سے مایوس ہو کر اس نے عاقب سے کہا، آپ کے بہنوئی ہر وقت بلا روک ٹوک گھر میں گھومتے رہتے ہیں، کیا ان کو منع نہیں کر سکتے آپ؟ جواب میں ایک زناٹے دار تھپڑ نے مزہ چکھا دیا۔ آئندہ میرے بہنوئی کے بارے میں کوئی بات مت کرنا۔ وہ سمجھ گئی کہ اس طرح نہیں، وہ حکمت سے ہی بچ سکتی ہے۔ آئندہ ایسا نہ ہو، اس لیے وہ اس شیطان سے بچنے کے لیے ترکیبیں سوچتی رہتی، لیکن اس شیطان کو تو اس کے ساتھ چوہے بلی کا کھیل کھیلنے میں مزہ آتا تھا۔ آخر اس نے اللہ کی جانب رجوع کیا کہ صرف اللہ ہی کی ذات ہے جو اس کا یہ مسئلہ حل کر سکتی ہے، اور اللہ نے پھر اس کی سن لی۔ اس کی پکڑ شروع ہو گئی تھی۔ بھائی صاحب کی طبیعت خراب ہونے لگی تھی۔ ڈاکٹر نے کچھ ضروری ٹیسٹ کروائے اور کینسر کا مرض بتایا۔ اللہ کو چیلنج کرنے والا شخص پھر بھی اپنے بیہودہ افعال سے باز نہ آیا، لیکن کب تک؟ چند ہی ماہ میں وہ بستر سے جا لگا، کوئی سال بھر میں وہ رزق خاک ہوا۔ وہ دن شکر کا تھا، سجدہ شکر کا تھا، اور وہ نہ جانے کتنی دیر سجدے میں پڑی روتی رہی۔ گھروں میں اگر بیٹیاں محفوظ نہ ہوں تو ایسے معاشرے کو تیزاب سے دھونے کی ضرورت ہے۔